السلام علیکم خواتین و حضرات، میں آفتاب اقبال ہوں اور آج میں نے ایک انڈورسمنٹ دینی ہے اپنے ریسرچر احمد کمال خان کے لیے جو ایک بڑا خوبصورت چینل لے کر آئے ہیں۔ اس میں یہ اور ان کے بھائی شامل ہیں۔ اس میں آپ کو انتہائی خوبصورت ٹریول ویلاگز ملیں گے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے متعلق انتہائی دلچسپ پوڈ کاسٹ ملیں گی اور فوڈ سے متعلق بھی انتہائی دلچسپ پروگرامز آپ کو یوٹیوب چینل پہ ملیں گے۔ میرے خیال میں اس طرح کے پروگرامز انفوٹینمنٹ کے زمرے میں آتے ہیں اور یہ فی زمانہ ایجوکیشن کا بہترین طریقہ ہے۔ آپ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر کے ایک دلچسپ تعلیمی ایکٹیویٹی کی سرپرستی کر سکتے ہیں۔